زبور 113 خداوند کی حمد کرو اے خداوند کے بندو حمد کرو خداوند کے نام کی حمد کرو اب سے ابد تک خداوند کا نام مبارک ہو آفتاب کے طلوع سے غروب تک خداوند کے نام کی حمد ہو خداوند سب قوموں پر بلند و بالا ہے اس کا جلال آسمان سے برتر ہے خداوند ہمارے خدا کی مانند کون ہے جو عالم بالا پر تخت نشین ہے جو فروتنی سے آسمان و زمین پر نظر کرتا ہے وہ مسکین کو خاک سے اور محتاج کو مزبلہ پر سے اٹھا لیتا ہے تاکہ اسے عمرہ کے ساتھ یعنی اپنی قوم کے عمرہ کے ساتھ بٹھائے وہ بانجھ کا گھر بساتا ہے اور اسے بچوں والی بنا کر دلشاد کرتا ہے خداوند کی حمد کرو